الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. أدبارانا نزول كربلاء. آج پیشاب بڑے غضب پیشاب ہے. اس میں حسین کو بیٹی دنیا سے گزر گئی کہ جو باغ کی نماز شب کے سمرا تھی. ہاں جی تو جو سرزمین کربلا پر فاطمہ کا لال امتحان کی منزلوں میں تھا. ہاں امیر علی اس مقام فرماتے ہیں, مولا کی بے کسی کو بیان کرتے ہیں کہ جس وقت آخری رخصت کو میرا مولا آیا اور جیسے ہی درے خیمے پہ امام نے کبھی دریا کی جانب دیکھا کبھی گنگ شہیدہ کی جانب دیکھا. میرے بھی فرماتے ہیں حسین جب کے چلے باغ دو پہر رنگ کو نہ تھا کوئی کہ جو تھامے رکاب دوسن کو سکی نہ جھا رہی تھی ابا کے دامن کو حسین چپ کے کھڑے تھے جھکائے گردن کو نہ آرا تھا کوئی شاہ کربلائی کو فقط بہن نے کیا تھا سوار بھائی کو. ہاں سرزمین کربلا پہ واحد بہن ہے جس نے اپنے بھائی کو میدان کارزار میں بھیجا. ہاں ادھر حسین آخری رخصت جیسے ہی امام نے گھوڑے کو ایڑ لگانا چاہا لیکن زلجناح نے اپنے قدموں کو آگے نہ بڑھایا. امام فرماتے ہیں زلجناح مجھے پتا ہے کہ سست لاشیں اٹھاتے اٹھاتے تھے میرے ساتھ اب اتنا تھک گیا ہے. ایک مرتبہ زلجناح نے امام کو دیکھا اپنے سینوں کی جانب اشارہ کیا جیسے ہی امام نے دیکھا چار سال کی معصومہ ہے گھوڑے کے سنوں سے لپٹی ہوئی کہہ رہی ہے اے بابا کے زلجناح میرے بابا کو نہ لے جا جو سست گیا واپس نہیں آیا. حسین اترے بیٹی کو پیار کیا اے میرے لال خدا حافظ یہ حسین کا آخری سفر ہے. بیوی کہتی ہے بابا یہ تو بتاؤ بابا آپ کا آخری سفر ہے. اے بابا سکینہ کس کے سینے پہ سوئے گی کس کے سینے پہ سوئے گی. بس تارات کے جملے ہیں. امام فرماتے ہیں بیٹا آج سے وہ تیرا بدلا تو ماں کے پاس سونا اصغر میرے پاس سوئے گا. ہاں کہتے ہی حسین نے چلنے کے لیے قدم تو بڑھایا معصومہ نے سوال کیا بابا آخری لمحہ اپنے مجھے اپنے سینے پہ سلا لو بابا آخری مرتبہ اپنے سینے پہ لٹا لو. عرض کربلا پہ امام لیٹا بیٹی باپ کے سینے پہ ہے لیکن حسین نے بیٹی کو اٹھایا بیٹا خدا ہے
حسین کا مرضیا شروع ہوا حسین کی کمر ٹوٹی اور ایک بڑا بیٹا آگے بڑھا حسین نے قصد دیا بیٹے نے آخری سلام کیا ایک مرتبہ ایک مرتبہ حسین کہتے بیٹا اکبر تیرے باپ کو سجائی نہیں دیتا میر امیز کہتے ہیں کہ دستے بلا میں گم علی اکبر کی لاش ہے فرزندِ فاطمہ کو مصر کی تلاش ہے ارے کہیں اٹھے کہیں بیٹھے کہیں حسین گرے لکھا یہ کہ 72 جگہ حسین گرے جوان بیٹا ارے عرض کربلا پہ فاطمہ کا لال امتحان کی منزلوں میں بس نیزے کی یعنی نکلی ارے جوان بیٹے نے دم توڑا حسین آخری ہدیہ پیش کر رہے ہیں جیسے حسین کی حل من کی صدا گونجی ارے اکبر نے جھولے سے گرایا آقا لے کے پودے کے فاکار کے پاس آئے تمہاری نظر میں اگر حسین خطا وار ہے کیسا بچہ روایت کے جملے ہیں جب ریگ زارے گھر پر فاطمہ کے لال نے اپنے نور نظر کو لٹایا علامہ راشد الحسین یہ سنت کے بہت بڑے عالم ہیں جنہیں مصنفِ اعظم کا خطاب ملا فرماتے ہیں حسین کا بچہ اتنا پیاسا تھا اتنا پیاسا تھا کہ کبھی بھی کھولتا تھا کبھی بھی بند کر رہا تھا لیکن جب پہنچا اس کی آنکھ کا کچھ اثر نہ ہوا امام فرماتے ہیں میرے لال حجت خدا کو تمام کر دے ارے ہر گلاب پینے کا ہی لفظی کا تیر چلا ارے بچہ باپ کے ہاتھوں پہ ذبح ہو گیا بچے نے منہ سے خون اگلا بچے نے منہ سے خون اگلا آسمان کی جانب آقا دیکھتے ہیں ارے آواز آئی آقا خون نہ کا قطرہ آسمان کو برباد کرنے کی سکت نہیں زمین سے آواز آئی مولا برباد کرنے کی سکت نہیں حسین نے اپنے چہرے پہ ملا معبود گواہ ہے نا حسین شہید ہے
Say, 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 say